کے بارے میں آپ برداشت کر سکیں، ورنہ تو پھر پکڑا گیا۔ نواز شریف تو میں نے کہہ دیا نااہل ہو جائیں گے انشاءاللہ، نواز شریف تو میں نے کہہ دیا نااہل ہو جائیں گے انشاءاللہ، نواز شریف تو میں نے کہہ دیا نااہل ہو جائیں گے۔ پکڑا گیا کنٹینر سے، بند دھماکہ رک سکتے ہیں، رکے ہم نے، چالیس کنٹینر ہے، راتی بیس میں نہیں آ رہی کنٹینر کی بات کر رہی ہے۔ میں نے 70 راستوں پہ لوگ روک کے دو راستے دینے ہیں اور سیکورٹی دینی ہے تو میں نہ روکوں، لوگوں کو مار دوں، لوگوں کو مار دوں، ایمبولینس نہیں ملتے، لوگوں کو کہتے آپ مار دیں۔ کس نے روکی وہ ایمبولینس؟ آپ کے پولیس والوں نے روکی، آپ کے پولیس ویڈیوز جا کے دیکھ لیں، آپ کے پولیس والے کی منتیں کر رہا ہے، میرا خیال ہے عوام نے کوئی اور ویڈیوز دیکھی۔ زہین قادری صاحب میرے خیال میں بڑی اس پہ مہارت رکھتے ہیں، کس طریقے سے مین ٹاپک سے ڈائیگریس کر جائیں اور عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش کریں۔ پکڑا گیا۔ جب آپ ٹی وی پہ آتے ہیں نا، جو آپ کی لینگویج ہوتی ہے نا، اس سے مجھے بہت ہی افسوس اور شرم آتی ہے۔ ابھی میں نے 2-3 دن پہلے دیکھا، آپ ڈاکٹر صاحب کو کہہ رہے تھے ایک وہ پروگرام مل رہی تھی کہ تمہاری ایسی کی تیسی، بالکل غلط کہہ رہے ہیں۔ میں آپ کو ادھر لائیو ثابت کر دیں، آپ اس طرح کریں بیٹا، یہ میں کام بہت، میں اگر ثابت کر دوں تو آپ ریزائن کر دیں، چاہ رہے ہیں نا، میں آپ کے کہنے پر ریزائن نہیں کروں گا، یور نو بڈی، جوتے بھی پڑیں گے، فکر نہ کریں، میں نوکری کرنے کے لیے جوتے بھی پڑیں گے تمہیں، فکر نہ کریں، تمہاری ایسی تیسی، آپ ہمیں پکڑا گیا۔ آپ کے جیسے سینئر آدمی کو کم از کم اس بات کا کیا چاہیے تھا کہ کوئی بیلنس گفتگو ہو، اور اگر آپ سے ان چیزوں سے بات کرنی ہے اور میں کم از کم بیٹھا ہوں گا تو مجھے اتنا ٹائم ضرور دیجیے۔ آپ کی پوری جماعت کے 200 ممبران میں سے 4 بندے، کیا ایک بندہ بھی اس وقت دستیاب نہیں تھا جو آنے پہ اسٹوڈیو میں ساتھ بیٹھنے میں تیار ہو؟ پہلے ان سے پوچھ لیجئے گا، پھر میرے سے شکوہ کریے گا، میں آپ کے شکوے کا زیادہ اس سے جواب دے دوں گا۔ آپ ان فیئر نہ ہوئیے میرے ساتھ زعیم قادری صاحب، آپ کی جماعت کے لوگ بھاگے ہوئے ہیں، وہ آ کے ڈیفینڈ نہیں کر رہے، میں کیا کروں؟ پکڑا گیا۔ یہ لوگوں کی ٹانگیں توڑنے کا آپ نے کب سے کام شروع کیا؟ تب سے چادر صاحب، جب میرے چادر اور چار ہزاری کو پامال کرے گا، میری مائیں بہنیں بیٹیاں جدھر رہتی ہوں گی اس کے راستے روکے گا، کھڑا ہو کے مغلزات سنائے گا، کیا یہ میرے بنیادی حقوق کوئی نہیں ہے چادر صاحب؟ کیا میرا یہ رائٹ نہیں ہے کہ میں اپنا ڈیفینس کروں؟ اور آپ جب بنی گالا کی طرف لوگوں کو بھیجتے ہیں احتجاج کرنے، یا وہ لندن میں اس کی سابق بیوی کی گھر پر کرتے ہیں، اس وقت کسی کو کوئی شرم نہیں آتی کہ وہ بھی کسی کا پرائیویٹ کار ہے؟ جی ہاں، بالکل غلط بات ہے، میں نے اس کی ابھی بھی مذمت کی ہے، میں پھر بھی کرتا ہوں۔ وہ پکڑا گیا۔ پکڑا گیا۔ اور یہ زعیم قادری صاحب تھے جو پکڑے گئے ہیں۔ زعیم قادری صاحب ہمارے بہت اچھے دوستوں میں سے ہیں، لیکن بعض اوقات جذباتی ہو جاتے ہیں اور کچھ ایسی گفتگو کر جاتے ہیں جو انہیں نہیں کرنی چاہیے۔ ہم چلتے ہیں ایک اور اپنے سیگمنٹ کی طرف، اور یہ پاکستان کے لیے بہت خوشی کا باعث